बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के मौके पर पहली बात तो ये कि सहाबा कराम ने यौम पैदाइश को नहीं मनाया और ना यौम वफ़ात को मनाया है। कोई भी चीज़ जब दीन समझ के की जाती है तो उसके लिए कुरान और सुन्नत से सबूत का होना ज़रूरी है। अगर हमें यौम पैदाइश के हवाले से हमारे पास कोई भी तालीमात ना होती तो भी इतना काफ़ी था इस बात के लिए कि हम यौम विलादत को बाकायदा सेलिब्रेट नहीं कर सकते या यौम वफ़ात को बरसी नहीं मना सकते हम। लेकिन हमें कुछ अहादीस मिलती हैं जिनसे हमें इशारा मिलता है कि अगर नबी का किसी को यौम विलादत मालूम हो तो उस यौम विलादत को फिर नबी ने क्या किया है। हमारे पास मशहूर हदीस है बुखारी मुस्लिम की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर के दिन का रोज़ा रखते थे। सहाबा ने पूछा कि या रसूलल्लाह आप क्यों रोज़ा रखते हैं, तो आपने फरमाया ये मेरा पैदाइश का दिन है। तो इससे हमें क्या पता चला कि देखिए, रोज़ा और त्यौहार जमा नहीं हो सकते, यानी ईद और रोज़ा जमा नहीं हो सकते। आप जब किसी भी चीज़ को सेलिब्रेट करते हैं या मनाते हैं तो रोज़ा रख के नहीं मनाते। मिसाल के तौर पर आपको कोई खुशी पहुंची हो, आपका बेटा इम्तिहान में पास हो गया, तो आप ये नहीं कहेंगे कि भाई चूंकि मेरा बेटा इम्तिहान में पास हो गया लिहाजा मैं खाऊंगा नहीं अब, ठीक है। खाने से परहेज करके खुशी नहीं मनाई जाती, खिला पिला के खुशी मनाई जाती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीर के दिन रोज़ा रख के ये साबित कर दिया, गोया उम्मत को ये सबक दे दिया कि मेरा जो यौम विलादत है उसको बाकायदा सेलिब्रेट नहीं किया जा सकता। देखते हैं ईद उल फितर में रोज़ा रखना हराम है, ईद उल अज़हा में रोज़ा रखना हराम है, और जुमे में भी छोटी ईद करार दिया गया है इसको। तो जुमे को भी रोज़े के साथ ख़ास करना नापसंद किया गया है कि इसकी फजीलत समझ के आप जुमे की रोज़ा रखें, क्योंकि ईद का तस्वुर है इसमें। तो एक तो हमें ये हिदायत मिलती हैं। दूसरी, हमें अगर हम कुरान और सुन्नत पे और शरीयत के मिजाज पे गौर करते हैं तो हम देखते हैं कि भाई यहूदियों के लिए जो दिन था वो हफ्ते का दिन था, जो उनकी गोया छोटी ईद थी, जो मुक़द्दस दिन था, हफ्ते में सबसे बड़ा दिन था वो। और अल्लाह ने ईसाइयों के लिए इतवार का दिन रखा। ईसाई यहूदियों के बाद आए तो हफ्ते के बाद उनका इतवार, हम ईसाइयों के बाद आए तो हमारे लिए पीर होना चाहिए था, और वो नबी का यौम विलादत भी था तो वो और ज़्यादा इसका तकाजा था कि हमारे लिए बड़ा दिन पीर को करार दिया जाए। लेकिन आप देखें, शरीयत ने उस दिन को अहमियत नहीं दी बल्कि जुमे के दिन को कर दिया और उसको ईद करार दे दिया हमारे लिए। तो इससे भी हमें पता चलता है शरीयत के इस मिजाज से कि शरीयत जो है वो नबी के यौम विलादत वाले दिन में त्यौहार का उनसर निकाल रही है, ठीक है ना। उसको त्यौहार किसी भी लिहाज से उसको त्यौहार नहीं बनाना चाहती। सहाबा कराम के जो तर्ज अमल है उसमें भी हमें ये बात मिलती है कि सहाबा कराम ने जब साल की इब्तदा की है, साल की इब्तदा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में सहाबा का इज्तिमा हुआ और मशवरा लिया गया कि हम साल की इब्तदा कब से शुरू करें। तो यौम विलादत से भी कर सकते थे, वो जिस साल आपकी पैदाइश हुई, यौम वफ़ात से भी कर सकते थे। लेकिन सहाबा कराम ने विलादत के साल को भी इतनी अहमियत नहीं दी, वफ़ात के साल को भी अहमियत नहीं दी, बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के साल को अहमियत दी। क्योंकि उसमें क्या हमें सबक मिलता है कि नबी ने अपना सब कुछ अल्लाह के लिए कुर्बान किया। तो जब भी साल तब्दील होगा तो हमारे जहन में ये आएगा कि जैसे अब 1439 चल रहा है, 1439 हिजरी का ये रबीउल अव्वल चल रहा है और आज 13 तारीख शुरू हो चुकी है उसकी। तो 1439 का लफ्ज़ जब आएगा तो इसका मतलब है कि नबी को अल्लाह के लिए कुर्बानी दिए हुए 1439 साल हो चुके हैं, 38 साल हो चुके हैं, 39वां शुरू हो चुका है, या 39 हो चुके हैं और 50वां शुरू हो चुका है। तो इस चीज़ को फोकस किया गया है। दूसरी बात, इसमें यौम विलादत को बाकायदा सेलिब्रेट करने में, उसको बाकायदा मनाने में एक और ख़राबी भी है कि इस पर कोई भी मसलक हो, तमाम मसलक के उलमा का इस पर इजमा है कि सालगिरह मनाना जायज़ नहीं है। आप देखें, सारे उलमा किसी भी मसलक के यही फतवा देते आए कि गैरों का तरीक़ा है। बाज़ लोग कहते हैं हम ये सालगिरह नहीं मना रहे, तो फ़ुक़हा लिखते हैं अल-इब्रतु लिल-मानी ला लिल-अल्फ़ाज़, ये देखा जाएगा कि हो क्या रहा है, अल्फाज नहीं देखे जाएंगे। आप अगर किसी को एक चीज़ देते हैं, अपना मकान बेचते हैं और उसकी 1 करोड़ रुपए आप लेते हैं और आप ये कहते हैं मैं मकान किसी को गिफ्ट कर रहा हूँ 1 करोड़ के बदले में, तो नाम तो गिफ्ट का इस्तेमाल हो रहा है, हदिये का इस्तेमाल हो रहा है, मगर चूंकि आप 1 करोड़ रुपए उससे ले रहे हैं तो इसको हम क्या कहेंगे, इस पे बै व शिरा के, खरीदो फरोख्त के हकाम जारी होंगे। तो लेबल चेंज करने से, मैं इस पर एक छोटा सा लतीफ़ा भी सुनाता हूँ लोगों को कि एक आदमी ने चीनी की बोरी रखी हुई थी और बेचने के लिए, और उस पर चावल का बोर्ड लगाया हुआ था। किसी ने कहा है ये चीनी और आपने लेबल चावल का लगाया हुआ है, तो ये क्या है? उसने कहा ये मक्खियों को धोखा देने के लिए किया मैंने। तो मक्खियां जो है वो धोखे में नहीं आएंगी। तो लेबल चेंज होने से कुछ नहीं होता। यौम विलादत को सेलिब्रेट करना ये है सालगिरह। केक उसका लाजमी उनसर नहीं है, उसमें केक भी हो सकता है, मिठाई भी हो सकती है, बत्तियां भी हो सकती हैं, ये सब चीजें हो सकती हैं, उसमें कुछ भी हो सकता है।
اور یہ ہو بھی رہا ہے تو کیک بھی ہو رہا ہے، لیکن نہ بھی ہو کیک اس کو سیلیبریٹ کرنا جو ہے نا اصل چیز ہے. تو جب آپ یوم ولادت منا رہے ہیں تو یہ سیلیبریٹ کرنا ہی ہوا، یہ سالگرہ منانا ہی ہوا. اب عجیب بات ہے، انگریز ہم پر اعتراض کر سکتا ہے کہ میں اپنے بچے کا یوم ولادت مناؤں تو تم اس کو ناجائز کہتے ہو اور کہتے ہو اسلام میں یہ منع ہے، اور جو نبی اسلام لے کر آئے انہی کا یوم ولادت منا رہے ہو، انہی کی سالگرہ منا رہے ہو، تو یہ ناجائز نہیں ہے. تو آپ اس کو کیا کہیں گے، آپ اس کو کیسے قائل کریں گے اس میں؟ تو یہ اس کے بھی خلاف جاتا ہے یوم ولادت ہو. اسی طرح یوم وفات برسی ہے، اس میں برسی کو کیوں منع ہے کہ غم کو تازہ کرنا، یہ بھی اسلام میں پسندیدہ نہیں ہے. تبھی آپ دیکھیں فقہاء نے لکھا ہے 3 دن کے بعد آپ عیادت ناپسندیدہ اور مکروہ عمل ہے. تعزیت کرنا کسی کی 3 دن کے بعد میت کی مکروہ ناپسندیدہ عمل ہے، کیونکہ آپ اس کو کھینچ نہیں سکتے زیادہ. غم ہوا ہے 3 دن، اور عورت کے لیے شوہر مر جائے تو 4 مہینے 10 دن سے زیادہ وہ نہیں کر سکتی ہے، غم منا نہیں سکتی ہے. غم کا مطلب یہ جو مخصوص طریقے سے، تو اب یہ نہیں کر سکتی کہ چونکہ میرے شوہر کا 1 جنوری کو انتقال ہوا تھا تو ہر 1 جنوری کو میں عدت میں بیٹھ جاؤں گی آ کے. ایسا نہیں ہے، 4 مہینے 10 دن عورت کے لیے رکھے، اس کے بعد نہیں. اور عام حالات میں جو آپ غم کو کسی حد تک آپ جو یعنی تعزیت وغیرہ کر کے شیئر کر سکتے ہیں وہ 3 دن رکھا گیا، تو ایک لمٹ کر دی. تو برسی کا بھی تصور اسلام میں نہیں ہے کہ یوم وفات منایا جائے، اور اسلام میں سالگرہ کا بھی تصور نہیں ہے. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں کیا جو بڑے علماء ہیں وہ سب یہ کہتے ہیں کہ یوم ولادت کو باقاعدہ سیلیبریٹ کرنا یہ غلط ہے. آج جمعے کے دن میرا اس موضوع پر بہت تفصیلی بیان ہوا ہے، تو جو بھی سننے والے لوگ ہیں میں ان سے کہوں گا کہ وہ ابھی اپلوڈ ہوا نہیں ہے، نیٹ ورک کیونکہ آج صحیح نہیں چل رہا تھا، اس لیے وہ فیس بک پہ لائیو بھی نہیں جا سکا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی میں موبائل بند ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو جو ہے نا وہ روڈ بھی جام ہوئے ہیں اور موبائل بھی بند ہوئے ہیں. میں خود یہاں پہنچنے میں مجھے بہت ٹائم لگا ہے، ٹریفک بہت زیادہ جیم تھا. تو یہ ہم کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ قیامت کے دن ہم کیسے کیا ان چیزوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوں گے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو فالو نہ کریں اور اپنے طریقے سے ہم اس کو یعنی آپ محبت کا اظہار کی کوشش کریں. تو میں لوگوں سے ایک گزارش کروں گا کہ وہ اس بیان کو لازمی سنیں جب اپلوڈ ہو جائے. آج بیان ہوا ہے جمعے کا، اس میں بہت تفصیل سے میں نے اس پر نمبر وار تقریباً 10 یا 11 دلائل دیے. اور ایک آخری بات جو میں خلاصے کے طور پر کہ دیکھیں ہمیں جب بھی کسی سے محبت ہوتی ہے تو محبوب کو اپنی طریقے سے راضی نہیں کیا جاتا، بلکہ یہ دیکھا جاتا ہے محبوب کا مزاج کیا ہے، محبوب کا مزاج کیا ہے. تو جس سے محبت ہے اس کو خوش کرنے کے لیے وہ کام کرنا پڑے گا جو محبوب چاہتا ہے، جسے پشتوں میں کہتے ہیں نا اخپل طریقہ، ٹھیک ہے نا، اخپل طریقے سے نہیں ہوگا. تو صحابہ کرام کو سب سے زیادہ محبت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. انہوں نے نبی کو کیسے راضی کیا؟ ربیع الاول میں انہوں نے کیا کیا؟ نعت پڑھنا بھی ٹھیک ہے، ربیع الاول میں آپ اگر الگ سے نعتیں پڑھتے ہیں تو چونکہ ایک مناسبت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس مہینے کی، تو نعت پڑھنا کوئی پابندی نہیں ہے. سیرت کے نام پہ جلسہ کرنا وہ پورے سال کبھی بھی ہو سکتا ہے، اس میں بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہ جو بڑے بڑے جلوس نکالے جا رہے ہیں، خوبصورت کپڑے پہنے جا رہے ہیں اور ڈیک لگائے جا رہے ہیں اور مٹھائیاں بانٹی جا رہی ہیں اور بتیاں لگائی جا رہی ہیں، یہ چیزیں اسلام میں نہیں ہیں. اور ایک آخری بات یہ کہ اسلام میں جتنے بھی تہوار ہیں وہ دن کی روشنی میں ہوتے ہیں. عید الفطر ہے، عید الاضحیٰ، 2 تہوار ہیں دن کی روشنی میں. غیر مسلموں کے تہوار عام طور پر رات کو ہوتے ہیں. آپ کرسمس دیکھ لیں، رات کو جو ان کا دھوم دھڑکا ہوتا ہے وہ دن میں نہیں ہوتا. تو عید میلاد النبی جو ہے جو آج کل جس طرح سے منائی جا رہی ہے، اس میں رات کو زیادہ منائی جاتی ہے، دن میں کم. خود یہ چیز شریعت کے خلاف ہے، کیونکہ جو بتیاں ہیں، لائٹیں ہیں، وہ رات کو زیادہ جگمگاتی ہیں، تو دن میں وہ منائی نہیں جا سکتی اس طریقے سے. تو یہ چیز بھی شریعت کے مزاج کے خلاف ہے کہ تہوار اگر یہ ہوتا تو دن میں ہوتا. اور بات سے بات یاد آتی ہے تو ایک اور بات آپ کی خدمت پہ پیش کروں کہ کسی بھی قوم میں، کسی بھی مذہب میں جو ان کا تہوار ہے نا، اس میں سب کا اتفاق ہوتا ہے. آپ دیکھیں جو لبرل ہندو ہیں وہ بھی ہولی کے دن ہولی مناتے ہیں، جو لبرل عیسائی ہیں وہ بھی 25 دسمبر کو کرسمس منائیں گے. بہت ہی کوئی بالکل ہی مذہب سے باغی ہو تو وہ نہیں منائے گا، لیکن کوئی بھی اس میں اختلاف نہیں ہوتا تہواروں میں. مسلمانوں میں جتنے بھی فرقے ہیں، جتنے بھی مسلک ہیں، عید الفطر کو سب مناتے ہیں. عید الفطر ہے، یکم شوال کو اجماع ہے کہ یہ ہمارا تہوار ہے. 10 ذی الحجہ کا اجماع ہے کہ یہ عید الاضحیٰ کا دن ہے. اور یہ جو تہوار ہے نا یہ متفق علیہ ہوتے ہیں، اس میں اختلاف نہیں ہوتا. عید میلاد النبی جس طرح سے منائی جا رہی ہے تو آپ دیکھ لیں بعض ملک ایسے ہیں جن میں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان کو آج کوئی عید کا دن بھی ہے. سعودی عرب میں تو پتہ ہی نہیں ہوتا عربوں کو کہ آج کیا ہے. پورے ملک ایسے ہیں جن میں منائی نہیں جا رہی. پھر جن ملکوں میں منائی جا رہی ہے، کراچی میں، پاکستان میں منائی جا رہی ہے، کراچی میں منائی جا رہی ہے، تو کراچی میں کھارا در میں منائی جا رہی ہے، ناظم آباد میں نہیں منائی جا رہی، ٹھیک ہے نا. پھر اگر ناظم آباد میں کسی گلی میں منائی جا رہی ہے تو ایک گلی میں عید ہے، اگلی گلی میں نہیں ہے. اس والے گھر میں لائٹنگ ہے، اس والے گھر میں اندھیرا ہے. تو تہواروں میں ایسا اختلاف نہیں ہوتا. تو ایسا اختلاف ہونا خود اس کی علامت ہے کہ یہ مسلمانوں کا باقاعدہ تہوار نہیں ہے. اس کو عید کے لفظ سے تعبیر کرنا بھی
شریعت کے مزاج کے بہرحال خلاف. خودی کا سر